साथ मैं हूं राव बासित अली और मैं हूं आसफा जहरा। शामिल करेंगे अब तक हेडलाइंस। वजीर आजम का बड़ी सनतों पर 10% सुपर टैक्स लगाने का ऐलान। सीमेंट, स्टील, शुगर मिल्स, टेक्सटाइल, फर्टिलाइजर्स, बैंकिंग इंडस्ट्री, LNG टर्मिनल्स, ऑयल एंड गैस इंडस्ट्री पर टैक्स लगेगा। वजीर आजम ने कहा सालाना 20 करोड़ रुपए कमाने वालों पर 2%, 25 करोड़ रुपए कमाने वालों पर 3%, 30 करोड़ रुपए कमाने वालों पर 4% टैक्स आयद होगा। गुर्बत कम करने के लिए साहिब हैसियत अफराद पर टैक्स लगा रहे हैं। बुजुर्गों बरतर को गवाह बनाकर कहता हूं कि ये इंशाअल्लाह ख्वाब पूरा होगा और बहुत जल्द होगा, लेकिन इसके लिए जिस तरह मैंने अभी अर्ज की है, कुर्बानी देनी पड़ेगी, इसार का जज्बा होगा, अंसारे मदीना की याद ताज़ा करनी होगी और सबको रूखी सूखी मिलकर खानी होगी। मुश्किल वक्त से निकलने के लिए दो रास्ते थे, इस्लाहात करके इंतखाबात की जानिब जाएं या सख्त फैसले करके डूबती मईशत संभालें। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की माशी टीम के इजलास की सदात के बाद गुफ्तगू। कहा पहला रास्ता आसान था, सियासी साख को बचाकर अवाम के लिए मुश्किल पैदा करते, इत्तेहादियों से मिलकर फैसला किया कि सियासत नहीं रियासत बचाएंगे। IMF से मजीद शराइत ना आई तो उम्मीद है मुआहदा हो जाएगा। रवां साल मुश्किल तरीन होगा। वजीर खजाना मिफ्ताह इस्माइल ने एक बार फिर खबरदार कर दिया। कौमी असम्बली इजलास में इजहार ख्याल में कहा कि छोटी और बड़ी दुकानों पर टैक्स लगेगा। बिजली के बिल के जरिए दुकानों से फिक्स टैक्स लेंगे। मेरी अपनी कंपनी 20 करोड़ रुपए ज्यादा टैक्स देगी। बड़ी सनतों और अमीर लोगों पर टैक्स लगाएंगे। वजीर आजम के बेटों की कंपनीज पर भी टैक्स लगेगा। मईशत के दिवालिया होने का खतरा टल चुका, मुल्क तरक्की की जानिब गामजन होगा। वफाकी हुकूमत की जानिब से बड़ी कंपनियों पर 10% सुपर टैक्स के असरात। कारोबारी हफ्ते के आखिरी रोज स्टॉक एक्सचेंज में शदीद मंदी। कारोबार के दौरान 100 इंडेक्स में 2000 से जायद पॉइंट्स की कमी। इंटरबैंक मार्केट में डॉलर 77 पैसे महंगा होकर 208 रुपए पर पहुंच गया। ओपन मार्केट में कीमत 210 रुपए पर जा पहुंची। वजीर आजम शहबाज शरीफ का एक रोज़ा दौरा गवादर, वफाकी वजीर बराए मनसूबाबंदी एहसन इकबाल और दीगर भी हमरा। वजीर आजम का गवादर में जारी तरक्याती मनसूबों पर पेशरफ्त का जायजा। शहबाज शरीफ ने कहा माहीगीरों के मसाइल को तरजीही बुनियादों पर हल किया जाएगा। इन्हें कश्तियों के लिए 2000 इंजन देंगे। गवादर यूनिवर्सिटी की जल्द तामीर मुकम्मल करेंगे। PTI लॉन्ग मार्च के दौरान तोड़ फोड़ का मुकदमा। सेशन अदालत ने इमरान खान की 10 मुकदमात में 6 जुलाई तक जमात मंजूर कर ली। तमाम मुकदमात में 5-5 हजार रुपए के मचलके जमा कराने का हुक्म। पुलिस को रिकॉर्ड समेत आइंदा समात पर तलब कर लिया। सिंध में बल्दियाती इंतखाबात वक्त पर होंगे। सिंध हाई कोर्ट ने बल्दियाती इंतखाबात रोकने से मुतालिक तमाम दरख्वास्तें मुस्तरद की। अदालत तफसीली फैसला बाद में जारी करेगी। पेट्रोलियम मसनूआत, बिजली और कुकिंग ऑयल के बाद दालों की कीमतों में होशरुबा इजाफा। यूटिलिटी स्टोर्स पर एक ही झटके में चने की दाल 28 रुपए, सफेद चना 87 रुपए और मसूर की दाल 55 रुपए महंगी। 1 किलो चने की दाल 190 रुपए, सफेद चना 300 और मसूर की दाल 270 रुपए की हो गई। नोटिफिकेशन जारी। कराची के अवाम के लिए बिजली फिर महंगी। नेप्रो ने के इलेक्ट्रिक के लिए 5 रुपए 27 पैसे फी यूनिट इजाफे की मंजूरी दे दी। इजाफा अप्रैल के माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट के मद में हुआ। इत्तलाक सिर्फ जुलाई के बिलों पर होगा। मुल्क में कोरोना केसेस बढ़ने लगे। 24 घंटों में 309 नए केसेस रिपोर्ट। मस्बत केसेस की शरह 2.22% हो गई। गुज़िश्ता रोज 13,941 टेस्ट किए गए। 80 मरीजों की हालत तशवीशनाक करार। कोरोना की मुमकिना छठी लहर के पेश नजर डायरेक्टर जनरल हेल्थ सिंध का कमिश्नर कराची को खत। इंतजामिया को एहतियाती तदाबीर के लिए पाबंद करने की हिदायत कर दी।
کراچی والے ہو جائیں ہوشیار، شہر میں اس بار معمول سے 30% زائد بارشیں ہوں گی۔ محکمہ موسمیات نے خطرے کی گھنٹی بجا دی۔ مونسون سیزن 1 جولائی سے شروع ہو کر اگست کے وسط تک جاری رہے گا۔ 30 جون سے تیز ہوائیں چلنا شروع ہوں گی۔ وزارت خارجہ نے ڈاکٹر عافیہ صدیقی کے حوالے سے رپورٹ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جمع کرا دی۔ عدالت کی ڈاکٹر عافیہ کی فیملی کو امریکی ویزا کی فراہمی کے لیے اقدامات کی ہدایت۔ ڈاکٹر فوزیہ صدیقی نے کہا، بھارتی جاسوس کلبھوشن یادو کو فیملی سے ملوایا جا سکتا ہے تو ہمیں کیوں نہیں؟ مکمل تحفظ اور ویزے کے ساتھ امریکہ میں عافیہ صدیقی سے ملاقات کرائی جائے۔ عافیہ صدیقی کو رہا کر کے وطن واپس لایا جائے۔ رواں مالی سال کے لیے 15 ارب روپے کے کھیلوں کے بجٹ کی منظوری دے دی گئی۔ چیئرمین پی سی بی رمیز راجہ نے کہا، منظور شدہ بجٹ کا 78% حصہ کرکٹ سے متعلق سرگرمیوں پر خرچ ہوگا۔ T20 ورلڈ کپ کے لیے میتھیو ہیڈن کی خدمات دوبارہ حاصل کریں گے۔ اکتوبر میں جونیئر لیگ کے آغاز کا اعلان۔ سپر ٹیکس لگانے کا اعلان۔ سیمنٹ، اسٹیل، شوگر ملز، ٹیکسٹائل، فرٹیلائزر، بینکنگ انڈسٹری، LNG ٹرمینلز، آئل اینڈ گیس، سگریٹ انڈسٹری، کیمیکل، بیوریجز اور آٹو موبائل سمیت دیگر انڈسٹریز پر ٹیکس لگے گا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کہتے ہیں اس حوالے سے کہ سپر ٹیکس کا مقصد غربت میں کمی کرنا ہے۔ آج یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ بڑی صنعتوں پر فی الحال 10% سپر ٹیکس یعنی پاورٹی ایلیویشن ٹیکس، مطلب کہنے کا ہے کہ غربت کو، میں ختم کا لفظ استعمال نہیں کر رہا، غربت کو کم کرنے کا ہم ٹیکس لگا رہے ہیں صاحب حیثیت لوگوں کے اوپر، ان کی جو صنعتیں ہیں، ان کے جو شعبے ہیں، اور ان میں یہ شعبے شامل ہیں: سیمنٹ، اسٹیل، چینی کی انڈسٹری، شوگر انڈسٹری، آئل اینڈ گیس، فرٹیلائزر، LNG ٹرمینل، ٹیکسٹائل، بینکس، بینکنگ انڈسٹری، آٹو موبائل انڈسٹری جو گاڑیاں بناتی ہیں، اور سگریٹ مینوفیکچرنگ انڈسٹری۔ اور سگریٹ تو ویسے بھی صحت کے لیے انتہائی مضر ہے، یہ آپ سب اچھی طرح جانتے ہیں، لیکن اس صنعت میں بھی 60% جو فارمل سیکٹر ہے وہ جو ٹیکس دیتا ہے وہ پوری قوم کے سامنے ہے، لیکن جو 40% انفارمل سیکٹر ہے وہ ٹیکس نیٹ میں نہیں ہے۔ اور یہ کس کی غلطی ہے؟ یہ اسٹیٹ آف پاکستان کی۔ وہ ادارے جو اس کام کے لیے ہیں کہ وہ ٹیکس حاصل کریں اور ان امیر لوگوں سے ٹیکس لے کے غریبوں، بیوگان، یتیموں کے حوالے کریں، ان کا حق آواز اٹھانے سے پہلے ان کی جھولی میں ڈال دیں۔ وہ سفید پوش لوگ جو زندگی ان کے اوپر تنگ ہے لیکن کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلاتے، وہ کسی کے آگے وہ اپیل نہیں کرتے، ان کی جھولی میں ریاست کا کام ہے کہ ٹیکس لے کر ان کی جھولی میں ڈالیں۔ مگر یہ بڑے بڑے جو ٹیکس جو ایویڈ کرتے ہیں، 40% صرف سگریٹ مینوفیکچرنگ انڈسٹری میں ہے، اربوں روپے۔ میرا آپ سے وعدہ ہے کہ میں راتوں کو جاگوں گا انشاءاللہ، اور اپنے حلیف جماعتوں کی مشاورت سے اور جو متعلقہ ادارے ہیں ان کے ساتھ مل کر ایسی پالیسی بنائیں گے انشاءاللہ کہ جہاں جہاں ٹیکس کی ایویژن ہوتی ہے، تبھی پاکستان آج غریب ڈیولپنگ ملک کہلاتا ہے، تبھی پاکستان آج تک اپنے پاؤں پہ نہیں کھڑا ہو سکا۔ اگر آپ کو میں ایک تخمینہ دوں تو تقریباً ایک یہ رف اسٹیمیٹ ہے کہ 2000 ارب روپیہ سال کا جو ٹیکس ہے مختلف مدات میں وہ غائب ہو جاتا ہے۔ سابق وفاقی وزیر علی زیدی نے اپنے ٹویٹر پیغام میں کہا ہے کہ منی بجٹ امپورٹڈ حکومت کے تابوت میں آخری کیل ثابت ہوگا۔ قوم خاموش رہی تو یہ پاکستان کے لیے بھی تباہی کا باعث بن جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ صنعتیں برباد ہو جائیں گی، بے روزگاری بڑھ جائے گی۔
اہم اپڈیٹ سے آپ کو آگاہ کریں علی زیدی جن کی جانب سے ٹویٹ کیا گیا اور ٹویٹ میں ان کی جانب سے اس بات کے خدشے کا اظہار کیا گیا ہے کہ پاکستان کے لیے تباہی کا باعث بنے گا اگر قوم خاموش رہی۔ ان کی جانب سے کہا گیا کہ منی بجٹ امپورٹڈ حکومت کے تابوت میں آخری کیل ثابت ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ یہ پاکستان کے لیے تباہی کا باعث بن جائے گا، صنعتیں برباد ہو جائیں گی، بے روزگاری بڑھ جائے گی۔